नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन कराम, इंटरनेट पर बरेलवी हज़रात ने एक क्लिप अपलोड किया है जिसके अंदर हिंदुस्तान के एक नाम नहाद बरेलवी मुल्ला अख्तर रज़ा खां मिसबाही ने इंतहाई बदतहज़ीबी का मुज़ाहरा किया है और हमारे अकाबिर उलमा देवबंद के ख़िलाफ़ इंतहाई गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की है। हम बामरे मजबूरी इसका जवाब देना ज़रूरी समझते हैं और अख्तर रज़ा खां मिसबाही को ये बात बताना चाहते हैं कि अख्तर रज़ा खां मिसबाही, आपको ये जुर्रत नहीं हुई कि आप अपनी वीडियो बनाते और वीडियो में आकर हमारे साथ खिताब करते या हमें मुखातब होते, तो आपके अंदर इतनी जुर्रत नहीं। अगर तू कहता है कि कैमरे के सामने आना नाजायज़ है, ये देख अपने कैमरे के सामने आने का किरदार। आपने ये कहा कि हुसामुल हरमैन के अंदर उलमाए हरमैन ने हमारे अकाबिर की तकफीर की है, ये आपने बिल्कुल गलत और आपने झूठ बोला है। और आपको ये बात मालूम नहीं, उलमाए हरमैन ने हमारे अकाबिर की तकफीर नहीं बल्कि उलमाए हरमैन ने आपके अकाबिर की तकफीर की है। ये किताब है, एक तुम्हारी किताब है, इत्तिहाद बैनुल मुस्लिमीन वक्त की अहम ज़रूरत है। इसके लिखने वाले मौलाना अब्दुलसत्तार खान नियाजी है। इस किताब के अंदर लिखा हुआ है कि हरमैन के उलमा ने नईमुद्दीन मुरादाबादी को और अहमद रज़ा खां बरेलवी को दोनों को काफिर और मुशरिक करार दिया। और दूसरी बात, आपकी हरमैन के साथ क्या अकीदत, हरमैन के बारे में तुम्हारे उलमा ने यह बात लिखी है कि इमाम काबा और इमाम मदीना मुनव्वरा, इमाम मस्जिद नबवी दोनों काफिर और मुर्तद हैं और इनके कुफर में शक करने वाला भी काफिर है और इनको मुसलमान समझकर इनके पीछे नमाज पढ़ने वाला भी काफिर है। हरमैन के उलमा ने हमारे अकाबिर पर जो फतवा लगाया था वो उन्होंने वापस ले लिया। जब उनको ये बात मालूम हुई कि अहमद रज़ा खां ने झूठ बोला है और धोखा दिया है तो उन्होंने वापस ले लिया। और ये बात फैसला मुकदमा बहावलपुर के अंदर लिखी हुई है और फैसला मुकदमा बहावलपुर की तईद आप बरेलवी हज़रात के कई अकाबिर ने भी कर दी है। और हुसामुल हरमैन के फतवे की तरदीद हमारे अकाबिर ने नहीं बल्कि आपके अकाबिर ने भी कर दी है। आप किताब उठाइए, सैफुल अता मुफ्ती अता मोहम्मद चिश्ती बंदियालवी ने पीर मीर अली शाह साहब के हवाले से लिखा है कि पीर मीर अली शाह साहब अकाबिर उलमा देवबंद की तकफीर को पसंद नहीं फरमाते थे। इस तरह एक और किताब ढोल की आवाज़, इसके अंदर ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी साहब ने खुलकर इस बात की तरदीद कर दी है कि उलमा देवबंद काफिर नहीं थे बल्कि उलमा देवबंद आला दर्जे के मुसलमान थे। इस तरह पीर मोहम्मद करम शाह भेरवी ने ताज़ीरुन नास मेरी नज़र में और दूसरी किताब जमाल करम के अंदर ये बात वज़ाहतन लिख दी है कि उलमा देवबंद की हम तकफीर नहीं करते। आपने कहा कि कुरान की नस्से कती से ये बात साबित है कि गुस्साखी रसूल हरामी होता है। अगर गुस्साखी रसूल हरामी होता है तो ये बात वाक़तन आपने ठीक कही है और आप इस दावे में सच्चे हैं, तो हम आपके घर की किताबों से ये बात दिखा देते हैं कि आपके अकाबिर गुस्साखी का इर्तिकाब कर चुके हैं और फतवा हम खुद नहीं बल्कि फतवा भी आपके घर की किताबों से दिखाएंगे कि आपके अकाबिर गुस्साखी का इर्तिकाब कर चुके हैं। ये देखिए, ये किताब है नूरुल इरफान। इसके अंदर मुफ्ती अहमद यार नईमी ने इस किताब के अंदर सरकार दो आलम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये बात लिखी है कि आप नबूवत से पहले भी बुतों के नाम का ज़बिया खाते थे। माज़अल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। आप खुद फैसला करें कि सरकार के बारे में ऐसे कलमात कहना ये गुस्साखी के ज़ुमरे में आता है या नहीं आता। ये एक किताब है मग़फ़िरत ज़म। इस किताब के लिखने वाले पाकिस्तान के जय्यद बरेलवी आलिम साहिबजादा अबुल खैर ज़ुबैर हैदराबादी हैं। इस किताब के अंदर उन्होंने फाज़िल बरेलवी का जो तर्जुमा कुरान पेश किया है कि सरकार के अगले पिछले गुनाह माफ। अब इस तर्जुमा करने पर क्या फतवा है, ये हमारी किताब नहीं बल्कि आपके घर की किताब है, फतावा बरेली शरीफ। इसके अंदर वाज़े और साफ तौर पर लिखा हुआ है कि ऐसा तर्जुमा करने वाला काफिर और मुर्तद है। तो जब ऐसा तर्जुमा करने वाला काफिर और मुर्तद है तो आपके घर के फतवे से साबित हो गया कि अहमद रज़ा खां बरेलवी काफिर और मुर्तद है। इस तरह दूसरी किताब, ये पाकिस्तान से किताब शाया हुई है और इस किताब का नाम मारकतुज़्ज़म है। इसके लिखने वाले पाकिस्तान के जय्यद बरेलवी आलिम गुलाम मेहर अली साहब हैं और इस पूरी किताब का खुलासा कलाम यह है कि ऐसा तर्जमा करने वाला काफिर और मुर्तद और परले दर्जे का बेईमान है। ये हमारा फतवा नहीं
بلکہ آپ کے اپنے گھر کا فتویٰ ہے کہ ایسا ترجمہ کرنے والا بے ایمان اور کافر ہے۔ یہ فاضل بریلوی کی کتاب عرفان شریعت، اس کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جنابت کی حالت میں درود شریف پڑھنا جائز ہے۔ اب اس پر کیا فتویٰ ہے ناظرین ملاحظہ فرمائیں۔ یہ کتاب ہے، کتاب کا نام ہے شہد سے میٹھا نام محمد، یہ پاکستان سے شائع ہوئی ہے بہاولپور سے، اور اس کے لکھنے والے ہیں پاکستان کے جید بریلوی عالم فیض احمد اویسی صاحب۔ اس کتاب میں واضح اور صاف طور پر لکھا ہوا ہے کہ ایسا فتویٰ دینے والا بے ادب اور گستاخ ہے۔ اس طرح تیسرا حوالہ سنیے، ایک اور فتویٰ فاضل بریلوی نے دیا ہے، فہارس فتاوی رضویہ میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ نقشہ نالے پاک پر اسماء مبارکہ لکھنا جائز ہے۔ اور اس پر کیا فتویٰ ہے؟ پاکستان کے ایک جید بریلوی عالم اقتدار احمد نعیمی اپنی کتاب کیا نقشہ نالے پاک پر اسماء مبارکہ لکھنا جائز ہے، اس پوری کتاب کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایسا فتویٰ دینے والا گستاخ اور بے ادب ہے، چاہے اس کا توہین کا ارادہ ہو یا توہین کا ارادہ نہ ہو۔ اور اس طرح دو اور کتابیں بھی ہیں، ایک کتاب بہاولپور سے شائع ہوئی ہے، اس کتاب کا نام با ادب کتے اور بے ادب انسان ہے، اور اس کے لکھنے والے پاکستان کے جید بریلوی عالم فیض احمد اویسی ہے۔ اس کے ٹائٹل پر کتے کی تصویر بنائی گئی ہے، اور اسی صفحے پر اللہ اور اس کے رسول کا نام، اور اس پوری کتاب کے اندر قرآن کی متعدد آیات لکھی ہوئی ہیں۔ آپ بتائیں کہ یہ گستاخی ہے یا نہیں ہے۔ اس طرح ایک اور کتاب بلی کے خواب میں چچڑے، اس میں بلی کی تصویر بنائی گئی ہے، اور اس کتاب کے اندر متعدد قرآن کی آیاتیں لکھی ہوئی ہیں۔ آپ ناظرین دیکھ کر بتائیں کہ کیا یہ گستاخی بنتی ہے یا گستاخی نہیں بنتی۔ اور باقی رہی بات کہ بریلوی نام نہاد بریلوی عالم نے یہ بات باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ ہمارے اکابر انگریز کے ایجنٹ تھے۔ آپ کو اختر رضا خان بریلوی، آپ کو یہ بھول ہے، ہمارے اکابر انگریز کے ایجنٹ نہیں، بلکہ آپ کے اکابر خاصتاً مولوی احمد رضا خان بریلوی انگریز کا بہت بڑا ایجنٹ تھا۔ بریلویوں کی کتاب البریلوی کا تحقیقی اور تنقیدی جائزہ، اس کے اندر صاف طور پر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ خود انگریزوں نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ احمد رضا خان بریلوی ہمارا ایجنٹ تھے۔ اور ایک دوسری کتاب اثبات النسب ہے، یہ تمہاری کتاب ہے، اس کے اندر پیر جماعت علی شاہ کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ انگریزوں کو تعویذ دیتے تھے تاکہ ترکیوں کے فیر ان کو نہ لگے۔ پاکستان سے شائع ہونے والی اخبار ایکسپریس کے اندر یہ خبر موجود ہے کہ انگریز نے سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ فضل کریم کو $37,000 عنایت فرمائے۔ تو یہ انگریزوں سے امداد لینا یہ کس کا کام ہے؟ یہ ہمارا نہیں بلکہ آپ کے اکابر کا ہے۔ اور اس طرح آپ نے ایک بات یہ کہی کہ ہمارے اکابر مناظرے میں ٹکے نہیں، اختر رضا خان بریلوی، یہ آپ کو بھول ہے، اور شاید آپ جان بوجھ کر اس طرح کی باتیں کہہ رہے ہیں۔ آپ کو یہ بات معلوم نہیں کہ بریلی شریف کے اندر آپ کے مدرسے میں آ کر مولانا مظہور نعمانی صاحب نے آپ کو شکست سے دوچار کر دیا تھا، اور بریلی شریف میں مولانا مرتضی حسن چاند پوری کئی دن تک احمد رضا خان بریلوی کو للکارتے رہے اور اس کی غیرت کو جگاتے رہے، لیکن احمد رضا خان بریلوی بغیرتی کی چادر تان کر سو گیا اور اس کو اپنے گھر سے نکلنے کی جرت نہ ہو سکی۔ اور اس طرح آپ نے یہ بات کہی ہے کہ ہم انڈیا میں آپ کو آنے کی دعوت دیتے ہیں، ہم بڑے فخر کے ساتھ اور بڑی جرت کے ساتھ آپ کی اس دعوت کو قبول کرتے ہیں۔ اختر رضا خان بریلوی، آپ کو بھول ہے کہ ہمارے اکابر آپ کے ساتھ مناظرہ نہیں کر سکتے۔ ہم انشاءاللہ مولانا ابو ایوب قادری کی سربراہی اور ان کی قیادت میں انڈیا آئیں گے۔ رب محمد کی قسم، اگر انڈیا میں ہم آ کر حسام الحرمین کی ترتیب سے احمد رضا خان بریلوی کو جھوٹا ثابت نہ کر سکے اور آپ کے اصول کی روح سے آپ کے اکابر احمد رضا خان بریلوی سے لے کر آج تک جتنے بھی علماء ہیں ان کو گستاخ رسول ثابت نہ کر سکے تو ممبئی کے چوک پہ ہمیں سولے پہ لٹکا دیا جائے۔ اور چونکہ آپ نے انڈیا میں آنے کی ہمیں دعوت دی ہے، اس لیے آپ ہمارے ویزے اور پاسپورٹ کے اخراجات بھجوائیے، یہ ہے ہمارا اکاؤنٹ نمبر۔ اور آپ نے کہا تھا لیٹر پیڈ پر لکھ کر دو، یہ ہے ہمارا لیٹر پیڈ، اب اس میں تاریخ لکھ دی ہے۔ اب ہمارے اخراجات بھجوانا آپ کا کام ہے اور انڈیا میں آ کر آپ سے مناظرہ کرنا ہمارا کام ہے۔ اور انگریز نے جو آپ کا تعاون کیا ہے اور انگریز نے آپ کو جو پیسے دیے ہیں، ہمیں انتظار رہے گا، 1 مہینہ تک ہم آپ کا انتظار کریں گے۔ آج یہ بات 15 جون 2015 کو کہہ رہا ہوں، 16 جولائی 2015 تک آپ کا انتظار کریں گے۔ اگر آپ نے ہمیں اخراجات نہ بھجوائے یا ہمارے اس
اس بات کا جواب نہ دیا تو ہم سمجھیں گے کہ آپ دم دبا کر بھاگ چکے ہیں. پھر دنیا کا کوئی بریلوی جس نے ماں کا دودھ پیا ہے، بغیرتی کا دودھ نہیں پیا، ماں کا دودھ پیا ہے، بوتل کا دودھ نہیں پیا، وہ آئے میدان مناظرہ سجائے. ہم میدان مناظرے میں آ کر احمد رضا خان بریلوی اور اس کی تمام ضروریت کو گستاخ ثابت نہ کریں، اور احمد رضا خان بریلوی اور ان کے ماننے والوں کو حسام الحرمین کی ترتیب سے جھوٹا ثابت نہ کریں. ہماری سزا موت ہے، نہ ویزا آئے گا نہ ٹکٹ تمہاری. یہ مشرک میرے آزمائے ہوئے ہیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ.